خلافت کیا ہے ایک فضل عظیم رب رحمہ ہے سراسر نور و رحمت علم و حکمت کا گلستان ہے خلافت کیا ہے ایک فضل عظیم رب رحمہ ہے سراسر نور و رحمت علم و حکمت کا گلستان ہے خلافت کیا ہے ایک فضل عظیم رب رحمہ ہے سراسر نور و رحمت علم و حکمت کا گلستان ہے خلافت کیا ہے ایک فضل عظیم رب رحمہ ہے خلافت عرض جان و نور عین ہر مسلمان ہے خلافت پاس بان امت فخر رسولہ ہے خلافت جلوہائے قدرت ثانی کی حامل ہے خلافت نصرت و تائید ربانی کی حامل ہے خلافت درسگاہ علم و عرفان الہی ہے خلافت اس زمین پر آسمانی بادشاہی ہے خلافت اس زمین پر آسمانی بادشاہی ہے خلافت پر تب فیضان و انوار نبوت ہے نظام اس کا سراسر عکس دربار نبوت ہے خلافت کیا ہے ایک فضل عظیم رب رحمہ ہے سراسر نور و رحمت علم و حکمت کا گلستان ہے خلافت کیا ہے ایک فضل عظیم رب رحمہ ہے خلافت تمکنت اور وحدت امت کی ضامن ہے سکینت استقامت عزم اور ہمت کی ضامن ہے خلافت لاجرم اس نے حسین اہل ایمان ہے خدا ظلم نن کا ایک عظیم شان ایسا ہے خلافت اہل ظلمت کے لیے ایک ماہ کامل ہے جو سچ پوچھو تو یہ مل By the grace of Allah, Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis, ayyadahullahu ta'ala binasrihi al-Aziz, arrived at the Vancouver International Airport on Wednesday, May 15, 2013. He was greeted by members of the Royal Canadian Mounted Police, as well as the Canadian Minister for Citizenship and Immigration, the Honorable Jason Kenney. خلیفہ کے ہم ہیں خلیفہ ہمارا وہ دل ہے ہمارا آقا ہمارا جو طلحہ نے ہاتھوں پہ تیروں کو کھایا فدا ہو کے آقا پہ سب کچھ لٹایا جو طلحہ نے Both Hazur and the minister proceeded to the Fairmont Hotel, where they had a sitting and discussed various matters. After his meeting, Hazur continued to his residence. کہ زندہ جماعت کا یہ استعارہ خلیفہ کے ہم ہیں خلیفہ ہمارا وہ دل ہے ہمارا آقا ہمارا
محبت کے نعرے لبوں پہ سجا کر دلوں میں مسیحائی شمع جلا کر محبت کے نعرے لبوں پہ سجا کر دلوں میں مسیحائی شمع جلا کر زمین کے کناروں کو روشن کریں گے وفاؤں پہ زندہ رہیں گے مریں گے کریں گے زمانے میں اونچا منارہ خلیفہ کے ہم ہیں خلیفہ ہمارا وہ دل ہے ہمارا آقا ہمارا جو عہد وفا ہے نبھائیں گے آقا تیرے حکم پہ جان لٹائیں گے آقا جو عہد وفا ہے نبھائیں گے آقا تیرے حکم پہ جان لٹائیں گے آقا نہ ہم قوم موسیٰ کی طرح کہیں گے کہ ہم نور دین محمد بنیں گے ہمیں عزم و ہمت عطا ہو خدایا خلیفہ کے ہم ہیں خلیفہ ہمارا After a short while, Hazrat Khalifat al-Masih al-Khamis, ayyadahu Allah ta'ala binasrih al-Aziz, made his way to Masjid Baitul Rahman, where he was enthusiastically received by the local Jama'at. ہم اپنی وفا پہ نہ حرفان دیں گے تمہیں دل دیا ہے تمہیں جا بھی دیں گے حضور آپ کر کے دیکھے اشارہ حضور آپ کر کے دیکھے اشارہ خلیفہ کے ہم ہیں خلیفہ ہمارا وہ دل ہے ہمارا آقا ہمارا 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 خلیفہ ہمارا وہ دل ہے ہمارا آقا ہمارا وہ دل ہے ہمارا آقا ہمارا سنو ساتے وصل یار آ گئی ہے چمن میں ہمارے بہار آ گئی ہے سنو ساتے وصل یار آ گئی ہے چمن میں ہمارے بہار آ گئی ہے یہ مسجد یہ مینار اور یہ دیوانے ہر ایک کے لبوں پہ ہے کھلتے ترانے یہ مسجد یہ مینار اور یہ دیوانے ہر ایک کے لبوں پہ ہے کھلتے ترانے کہ آئے ہیں آقا گلے سے لگانے اندھیروں میں نورانی شمع میں جلانے اٹھو صبح دیوانوار آ گئی ہے چمن میں ہمارے بہار آ گئی